अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन काम इस वक्त इमरान खान से मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगा करके बहुत बड़ी गलती कर बैठे हैं। एक बहुत बड़ा भुंजाल जो है वो इस वक्त खड़ा हो गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस हवाले से बहुत बड़ा कदम उठाने जा रही है। और दूसरी जानिब इस सब के अंदर ये जो मुलाकातें बंद करवा के और ये तमाम जो एक ड्रामा रचाया जा रहा है, इस हवाले से अलीमा खान ने बड़े हैरत अंगेज़ इंकशाफात किए। इमरान खान साहब को कत्ल करने के हवाले से जो स्क्रिप्ट है वो लीक हो गया है। ये जो तहलका खेज़ इंकशाफात अलीमा खान की, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखनी है। और दूसरी जानिब नाज़रीन काम एक खातून लीगी रहनुमा का, पहली खातून लीगी रहनुमा का इस्तीफ़ा आ गया और उसने ये इस्तीफ़ा जो है वो नून लीगियों को कुत्ता कहकर उनके मुंह के ऊपर जो मारा है। आखिर ये क्या मुआजरा है, इसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन काम सबसे पहले इस्तीफ़े के ऊपर आ जाते हैं, क्योंकि मैं आपको ज़्यादा जो है वो इंतज़ार नहीं करवाऊँगा। फिर इमरान खान साहब बोला इस वक्त बहुत सेंसिटिव, हसास और बहुत तशवीशनाक वाक़या है, फिर उसके ऊपर बात करते हैं। नाज़रीन काम लीगी खातून रहनुमा वाला बिलाखिर जो है वो ड्रॉप सीन हो गया। जो मरियम इकराम वाला मामला चल रहा था, बिलाखिर जो है वो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है। और ये इस्तीफ़ा उन्होंने आज ट्वीट किया और ट्वीट करके उन्होंने कहा कि मैंने अपने कायद और अताउल्लाह तारड़ की मोहब्बत में कुत्तों को हड्डी डाल दी। ठीक है, यानी कि अब ये मोहतरमा जो है वो ये कह रही है, एक तो ये कंफर्म हो गया कि इनको टिकट दिलवाने के पीछे हाथ जो है वो अता तारड़ का था, ये तो चीज़ कंफर्म हो गई। दूसरी जानिब नाज़रीन काम यानी कि इसका खुरा जो है वो अता तारड़ तक जाता है। बाकी फिर वो जो मामला संगीन और गंभीर है उसके ऊपर मैं बात नहीं करना चाहता। उसके बाद नाज़रीन काम उन्होंने कहा कुत्तों को हड्डी डाल दी, यानी कि ये लीगी कारकुनों को, लीगी जितने भी इनके खिलाफ जो कैंपेन चला रहे थे पाकिस्तान मुस्लिम नून की जानिब से, उनको इन्होंने ये मुखातिब करके बात कही है। और यानी कि लीगियों को जो है वो ये कुत्ता कह रही हैं, नून लीगियों को। और अब इसके ऊपर जो है वो परवेज़ संधेला साहब जो है वो उनका भी रद्द-ए-अमल है। उन्होंने कहा कि मोहतरमा नज़रियाती वर्करों को कुत्ता बोल रही है, अब वो लोग ज़रा सामने हैं जिन्होंने इस बदज़ुबान को नामज़द कराया था, हमायत की थी। असल मुहावरा तो इस खातून के लिए है कि कुत्तों को खीर हज़म नहीं हुई। ठीक है, अब ये एक बड़ी तशवीशनाक है। ये मरियम इकराम वाला आप सबको पता चल गया कि उसका बैकग्राउंड क्या है, कौन है। हमारे तो दरमियान उठने बैठने वाली जो है वो ये लड़की है, एक यूट्यूबर है, मुख्तलिफ डिजिटल चैनल्स के लिए वो काम करती थी। उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा थी, यानी कि उनको सपोर्ट करती थी, पहले उनके बयान को लेकर के चलती थी। उसके बाद जो है ये मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया विंग्स को या सोशल मीडिया कह लें कि उनको सपोर्ट करने लगी और ख़ुद जो है वो एक्टिव हो गई और मुख्तलिफ हवाले से जो है वो क्रिटिसाइज़ करती पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, जो मुख्तलिफ मामलात थे उनके ऊपर। तो ये इस वजह से जो है ये उसके बाद मुस्लिम नून में चली गई, जिसकी वजह से ये अता तारड़ के कह लें कि ज़्यादा करीब हो गई। और उसके बाद कि वाले साहब को भी टिकट और मिडिल क्लास से इनका ताल्लुक है। तो उसके बाद नाज़रीन काम एक और जो लीगी शख्स है उसने भी इसको ट्वीट किया, इसकी वीडियो लगा करके। उन्होंने कहा कि मियाँ मोहम्मद बख्श साहब फरमा गए हैं, शीश महल विच कुत्ता वड़िया ते उसनू समझ ना आवे, वो जेड़े पासे जावे उसनू कुत्ता ही नज़र आवे। यानी कि ये अब उस मोहतरमा को उसकी वीडियो लगा करके अब ये शख्स जो है वो ये लिख रहे हैं, यानी कि उल्टा अब उनको ये उनके लिए अल्फाज यूज़ कर रहे हैं। इंतहाई काबिल मज़म्मत ये जितना भी अमल हुआ है, अब ये एक घटिया कैंपेन और एक दूसरे के ख़िलाफ़ जो है ये चलाई गई है। बरकैफ उनका इस्तीफ़ा आ गया है और उन्होंने इस्तीफ़ा जो है वो दे दिया है। चलें, ये तो मामला जो है वो हल हुआ। उसके बाद नाज़रीन काम जो इमरान खान साहब के हवाले से आपको पता है कि आज अचानक मुलाकातों के ऊपर पाबंदी लगा दी। मैंने इसको सबसे पहले कहने की रिपोर्ट किया था और 2 हफ्तों के लिए, और इसकी वजह बनाएगी कि सिक्योरिटी इशूज़ हैं, दहशतगर्दाना जो है वो कार्रवाई हो सकती है। तो इस वक्त जो है वो ऑपरेशन भी किए जा रहे हैं, सिक्योरिटी सख्त अडयाला जेल की जा रही है, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो की जा रही हैं। अब इस सब के अंदर नाज़रीन काम अब जब ये तमाम चीज़ें चली, बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल आया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं का। मुख्तलिफ जैसे जो है वो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि बानी पीटी की जान को ख़तरात लाहक हैं, फ़ौरन मुलाकात की इजाज़त दी जाए। उसके बाद एक कैंपेन चली कि अडयाला जेल के बाहर जो है वो भूख हड़ताली कैंप जो है वो लगाया जाए, एहतजाज वहाँ पे किया जाए। तो इस हवाले से कुछ चीज़ें सामने आई। फिर मैं अलीमा खान के हवाले से भी रखता हूँ कि उन्होंने
بڑی جو گفتگو کی ہے لیگی رہنماؤں کے حوالے سے بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے، اس کے اوپر بات کریں گے۔ ناظرین ہم اس حوالے سے سب سے پہلے تو جو ہے وہ شیر افضل مروت نے کہا کہ، بلکہ سب سے پہلے کچھ لوگوں نے کہا کہ شیر افضل مروت اور جو جتنی بھی قیادت ہے ان کو بھوک ہڑتال کرنی چاہیے۔ اس کے بعد شیر افضل مروت کا بیان آتا ہے کہ ٹھیک ہے جی، ہم جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں ملاقات جو نہیں کروائی جا رہی تو اڈیالہ جیل کے سامنے ہمیں احتجاج کرنا چاہیے۔ تو سلمان اکرم راجہ نے بھی کہا، انہوں نے کہا کہ شیر افضل مروت کی رائے سے متفق ہمیں اپنا احتجاج اڈیالہ جیل کے باہر کرنا چاہیے اور وہیں پر دھرنا دیں گے جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں کرتے، یہ ان کو وقت پڑ جانا۔ اسی طرح نعیم حیدر پنجوتا بھی لکھتے ہیں، انہوں نے کہا اگر عمران خان سے ملاقات کل تک اجازت نہیں ہوتی تو تمام ایم این ایز، ایم پی ایز، سینیٹرز کو جیل کے باہر جانا چاہیے، پھر اگر کوئی گرفتار کرتا ہے تو سب کو کرے۔ اسی طرح ناظرین کام جو ہے وہ یہ ایک معاملہ پیش آیا، اور اس کے بعد جیسے میں نے کہا کہ یہ سیکیورٹی سخت کی جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو ہے ایک اور خبر لے لیں کہ اب اڈیالہ جیل میں جو ملاقاتیں عمران خان صاحب سے، حالانکہ عام قیدی کو بھی ہفتے میں 2 بار جو ہے وہ مل سکتا ہے، عام قیدی بھی مل سکتا ہے۔ اسی طرح عمران خان صاحب نے جو باقاعدہ اجازت لی ہوئی تھی کورٹ سے، اب اس کو چیلنج کر دیا گیا ہے۔ یہ ہے کہ اس حوالے سے سنگل بینچ کے فیصلے کو پنجاب حکومت اور مرکزی حکومت کی اپیلیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کل سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں۔ چیف جسٹس عامر فاروق اور جسٹس طارق محمود جہانگیری کل دن 11:30 بجے جو ہے وہ سماعت کریں گے، اور اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے بھی اس کو چیلنج کر دیا ہے کہ یہ ملاقاتوں کا جو معاملہ ہے آخر یہ کیا ماجرا ہے، اس کے اوپر ابھی آتے ہیں جو علیمہ خان صاحبہ نے سختی کی ہے۔ برکیف یہ ایک احتجاج کی کال ہمت ہو سکتی ہے کہ کریں، اور بڑے لیول کے اوپر جو ہے کوئی احتجاجی مظاہرے جو ہے وہ عمران خان کے حق میں شروع ہو سکتے ہیں، یہ پابندی لگانا ان کو مہنگا پڑ جائے گی۔ ناظرین کام انہوں نے انٹرویو دیا ہے ایک یوٹیوبر کو، علیمہ خان صاحبہ نے، وہاں پہ انہوں نے گفتگو کی اور حیرت انگیز انکشافات کی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو بنی گالہ شفٹ کرنا چاہتے تھے نا عمران خان کو، اس کے پیچھے بہت بڑی وجہ تھی، اور وہ وجہ یہ تھی کہ عمران خان کو اس لیے بنی گالہ شفٹ کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہاں یہ ایک جنگل ہے، اور یہ وہاں پہ عرش شریف کی طرح عمران خان کو جو ہے وہ قتل کرنا چاہتے تھے۔ نمبر 1 انہوں نے بات یہ کی کہ وہاں جنگل ہے، یعنی کہ وہاں پہ یہ کہیں گے کہ جناب وہ افغانستان سے کوئی دہشت گرد آئے اور وہ عمران خان کو قتل کر کے چلے گئے۔ یہ اس طرح کا یہ علیمہ خان کے بقول ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے وہ یہ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ابھی ہم نے پوچھا وہ دہشت گرد جو آپ نے پکڑے ہیں وہ کدھر ہیں، وہ ان کا کیا بیان ہے اور وہ کہاں سے پکڑے۔ انہوں نے کہا ہم نے پچھلے گاؤں سے وہ پکڑے ہیں، افغانی وہ دہشت گرد ہیں۔ حالانکہ جو سننے میں چیزیں آئی ہیں کہ افغانی جو ہیں یہ عمران خان سے محبت کرنے والے ہیں۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ بشرا بی بی کو بھی عمران خان نے اسی لیے کہا کہ اس کو اڈیالہ جیل شفٹ کیا جائے کیونکہ یہاں سیکیورٹی ہے، یہاں جیل والوں کی ذمہ داری ہے، اور اسی وجہ سے انہوں نے یہ بھی کہا۔ انہوں نے کہا اب خبریں یہ چلائی جا رہی ہیں، یعنی کہ جیسے جی این این نے رات رپورٹ کیا کہ عمران خان کی طبیعت ناساز ہے اور ان کو ہاسپٹل شفٹ کر دیا گیا۔ علیمہ خان نے کہا کہ عمران خان بالکل ٹھیک ہے، آنکھ کا انفیکشن ہوا تھا، وہ صحت مند ہے، اب یہ اس کی آڑ میں بھی ہاسپٹل شفٹ کر رہے ہیں یا یہ کر رہے ہیں، یہ معاملہ کر رہے ہیں، یہ بھی ان کی جان کو خطرہ ہے۔ اس کے بعد ناظرین کام اب آ جاتے ہیں جو لیگی ایم این اے اور یہ ایم پی ایم این ایز ہیں، ان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے کہ عمران خان نے ان کو کہا ہے کہ یہ آپ کا رائٹ بنتا ہے، جن لوگوں نے آپ کو ووٹ دیا ہے مینڈیٹ چوری کرنے کے لیے، آپ تمام لوگ سڑکوں کے اوپر نکلے، ایم پی ایم این ایز اسمبلیوں کے اندر بھی احتجاج کریں اور اسمبلیوں کے باہر بھی احتجاج کریں۔ انہوں نے کہا یہ باہر نہیں نکلتے۔ اب یہ انہوں نے ان کے حوالے سے تشویش کا اظہار کیا، اور آپ اندازہ لگائیں ابھی بہت کارکنان نکلے اور کچھ رہنما بھی نکلے، لیکن اس طرح یہ نہیں نکلتے جس طرح عمران خان نے ان کو سختی سے ہدایات جاری کی ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ایم پی ایم این ایس کو جو ہے وہ باہر نکل کر احتجاج کرنا چاہیے، عمران خان کی رہائی کے خلاف بھی اور دھاندلی کے خلاف بھی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا یہ نہیں نکلیں گے تو ہم خود بیٹھ جائیں گے، ہم اپنے طور کے اوپر جو ہے وہ احتجاج کریں گے اور ہمارے ساتھ عمران خان کا ووٹر نکلے گا، یعنی کہ ایم پی ایم این ایس نہیں بھی نکلتے تو انہوں نے کہا ہم خود نکلیں گے۔ تو یہ انہوں نے گفتگو کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ گیم اب جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے، اور انہوں نے ایم پی ایم این ایس کو جو ہے وہ الرٹ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ گیم شروع ہو چکی ہے، اب آپ لوگ جو ہے وہ الرٹ ہو جائیں، ایم پی ایم این ایس جتنے بھی ہیں اس حوالے سے، احتجاج کے حوالے سے۔ تو یہ ناظرین کام اس حوالے سے اب تک اہم اپڈیٹ ہے عمران خان کی کو لے کر کے اس وقت بہت تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور واقعی جو ایم پی ایم این ایس ہیں ان کو باہر نکلنا چاہیے، یہی وہ وقت ہے
جو عمران خان کے حق میں آواز اٹھانے کا وقت ہے، اپنا چوری ہوا مینڈیٹ لینے کا وقت ہے. ابھی بھی اگر یہ اسمبلیوں کے مزے کے چکر میں ان کو کسی نے گمراہ کر دیا کہ نہیں جناب 5 سال آپ انجوائے کریں، آپ کو فنکشنز بھی مل جائیں گے، آپ کو سپورٹ بھی کریں گے، ہمارے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں جن کے کنٹرول میں سب کچھ ہے، تو اس کے بعد جو ہے بیڑا غرق ہو جائے گا ان کا بھی. وہ 5 سال ان کے رہیں گے، ادروائز جو ان کا فیوچر جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا، اور پاکستان کا فیوچر بھی تباہ ہو جائے گا. تو یہ نازک کام اب تک کی اپڈیٹس کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیا کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.